اللهم نور قلوبنا بولاية آل محمد. الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين الذي كنا في شانه وما أرسله وعلى أهل بيت الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين المنتخبين المظلومين الذين زهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. وعلى وصيه ووليه ومشيره وابن عمه وخليفته ووارث علمه علم الأولين والآخرين أمير المؤمنين إمام المتقين. مولا علی کی فضیلت دے دو لفظوں کا حکم دیتا گیا ہے میں جناب نے ودیا کر رہا ہوں الذی هو سید المطاہر والامام المظفر والشجاع المظفر اب شبیر و شبر قاسم حاضری قبول فرمائے مومنین جڑے مدرسے
اس کی زینت بنا دے رہے ہو. مالک سب کے گھر آباد فرمائے. بے نیاز خالق ہر عذاب کا تحفظ فرمائے. اور جو اس عشر محرم الحرام کے بانیان ہیں, معاونین ہیں, مالک سب کے گھر خیر و برکت فرمائے. مالک زمانے دیا مصیبتوں کو محفوظ فرمائے. بے نیاز خالق حاضرین کے مرحومین کی مغفرت فرمائے. اور حاجی غلام عباس صاحب کے والدین کی مغفرت فرمائے. حاجی صاحب نو صحت و سلامتی عطا فرمائے. اور مالک انہاں دی اولاد نو اچھی اولاد بنائے. شہدائے ملت جعفریہ دے درجات بلند فرمائے. مالک کربلا دے مسافراں نو بخیریت اپنے اپنے گھر پہنچائے. امام ولی اصغر حجت خدا علیہ السلام دے ظہور عجیب فرمائے. قبولیت دعا واسطے صلوات اختتام کریں اپنی گفتگو دا. کربلا اور مدین ساڈے واسطے صراط مستقیم ہے. غدیر بھی معرفت کی طلبگار ہے, کربلا بھی معرفت کی طلبگار ہے. غدیر دی معرفت آل رسول دی سیرت اور کربلا دی معرفت مقصد امام حسین علیہ السلام. غدیر عقیدے دی محافظ, کربلا کردار دی محافظ. سابقہ گفتگو چارسیتا یزید طلبگار بیعت تھا, زمانے دا پرا پگنڈا جو یزید فاسق و فاجر ہا, اس واسطے حسین بیعت نہیں کیتی. میں عرض کیتی ہے جو اگر یزید نیک متقی پرہیزگار بن کے بھی آ جائے, حسین پھر بھی اس کی بیعت نہ کرے گا. دلیل ہے جو یزید جتنا بھی نیک بن کے لگا آئے تو مثل رسول نہیں ہو سکتا. ایک جملے کا اضافہ کر کے اختتام والے پاسے بنا, جو ہر معصوم سرور کونین دے تابع ہے, جناب محمد مصطفیٰ بیعت منگی, پاک کلیم دی بیعت کیتی. اس واسطے جو اس زمانے دی حجت خدا محمد مصطفیٰ ہے اور پاک کلیم بے شک ہو دے امامت فائزان, لیکن قانون قدرت کے مطابق ہو اللہ کے نبی کی بیعت دے پابند ہے. پاک علی تو بعد, پاک نبی تو بعد اللہ یودہ حجت خدا دا مولا امین دے حوالے کیتا, اور مدین دے اللہ دے رسول مسلمانہ کو علی کی بیعت لئی. علی تو بعد اے بیعت طلب کرن دا حق مولا امام حسن کو رہا. مولا حسن تو بعد مولا امام حسین علیہ السلام کو. میں ایک جملہ لکھنا ہے, ہر بندہ دعا فرمائے سی. حسن مولا تو بعد حسین مولا کو بیعت منگن کا اختیار ہے, جنہاں دی بیعت چوتھے امام زین العابدین کیتی. چونکہ امام زین العابدین دے حجت خدا مولا حسین آئے, امام زین العابدین کو امام باقر کو بیعت منگن دا اختیار ہے, امام باقر کو امام صادق کو بیعت منگن دا اختیار ہے, صادق آل محمد کو قاسم امام علیہ السلام کو بیعت منگن دا اختیار ہے. کیونکہ ہر امام بعد والے امام دا بھی امام ہوتا ہے نا. قاسم امام کو رضا مولا کو بیعت منگن دا اختیار ہے,
ਰਜ਼ਾ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੌਲਾ ਤਕੀ ਕੋਲੋ ਬੈਅਤ ਮੰਗਣ ਦਾ ਮੌਲਾ ਰਜ਼ਾ ਨੂੰ ਹੱਕ ਹਾਸਲ ਹੈ, ਤਕੀ ਮੌਲਾ ਕੋਲ ਮੌਲਾ ਨਕੀ ਕੋਲੋ ਮੰਗਣ ਦਾ ਹੱਕ ਹਾਸਲ ਹੈ। ਮੌਲਾ ਇਮਾਮ ਅਲੀ ਨਕੀ ਇਮਾਮ ਹਸਨ ਅਸਕਰੀ ਤੋਂ ਬੈਅਤ ਮੰਗ ਸਕਦੇ ਹਨ, ਇਮਾਮ ਹਸਨ ਅਸਕਰੀ ਇਮਾਮ ਜ਼ਮਾਨਾ ਤੋਂ ਬੈਅਤ ਮੰਗ ਸਕਦੇ ਹਨ। ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਜ਼ਹੂਰ ਹੋਣਾ ਨਾ ਮੇਰੇ ਇਮਾਮ ਜ਼ਮਾਨਾ ਦਾ, ਅਤੇ ਉਸ ਵੇਲੇ ਉਹਨਾਂ ਮੰਗਣੀ ਹੈ ਬੈਅਤ। ਆਸਮਾਨ ਤੋਂ ਨਾਜ਼ਲ ਹੋਣਾ ਈਸਾ, ਈਸਾ ਮਾਸੂਮ ਵੀ ਹੈ, ਨਬੀ ਵੀ ਹੈ, ਰਸੂਲ ਵੀ ਹੈ, ਸਾਹਿਬ ਕਿਤਾਬ ਵੀ ਹੈ, ਸਾਹਿਬ ਸ਼ਰੀਅਤ ਵੀ ਹੈ। ਇਤਨੇ ਢੇਰ ਅਹੁਦੇ ਰੱਖਣ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਈਸਾ ਕੋਲ ਇਖਤਿਆਰ ਨਹੀਂ ਜੋ ਇਮਾਮ ਜ਼ਮਾਨਾ ਕੋਲੋਂ ਬੈਅਤ ਮੰਗੇ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਟੈਲੀਵਿਜ਼ਨ ਐਂਕਰ ਜਾਂ ਬਾਕੀ ਤਾਰੀਖਦਾਨਾਂ ਦੀ ਜੋ ਗਲਤ ਫਹਿਮੀ ਪੈਦਾ ਕੀਤੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਮੈਂ ਸਵਾਲ ਕਰੇਗਾ, ਜਿਹੜੇ ਈਸਾ ਜੈਸੇ ਨਬੀ ਕੋਲ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਆਖਰੀ ਪੁੱਤਰ ਦੀ ਬੈਅਤ ਮੰਗਣ ਦਾ ਇਖਤਿਆਰ ਨਹੀਂ, ਤਾਂ ਫਿਰ ਯਜ਼ੀਦ ਜੈਸੇ ਲੁੱਚੇ ਲਫੰਗੇ ਹੁਸੈਨ ਕੋਲੋਂ ਕੈਸੇ ਬੈਅਤ ਮੰਗੇ? ਯਜ਼ੀਦ ਦੇ ਚੁੰਗਲ ਤੋਂ ਛੁਡਾ ਕੇ ਇਸਲਾਮ, ਹੁਸੈਨ ਮੌਲਾ ਇਸ ਤੇ ਹੁਸੈਨੀਅਤ ਦਾ ਗਿਲਾਫ ਚੜਾਇਆ। ਜਿਤਨਾ ਯਜ਼ੀਦ ਨੂੰ ਹੁਸੈਨ ਖੌਫ ਸਦਾ ਕੀਤਾ ਨਾ, ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਇਸਲਾਮ ਤੇ ਹੁਸੈਨੀਅਤ ਦਾ ਗਿਲਾਫ ਚੜਾਇਆ ਤਾਂ ਕਿ ਕਿਆਮਤ ਤਾਈਂ ਕੋਈ ਯਜ਼ੀਦ ਮਿਜ਼ਾਜ ਬੰਦਾ ਹੁਸੈਨੀਅਤ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਨੂੰ ਦੇਖ ਕੇ ਇਸਲਾਮ ਨੂੰ ਚੈਲੇਂਜ ਨਾ ਕਰ ਸਕੇ। ਜਦ ਤੱਕ ਹੁਸੈਨੀਅਤ ਬਾਕੀ ਹੈ ਤਦ ਤੱਕ ਇਸਲਾਮ ਬਾਕੀ ਹੈ। ਹੁਸੈਨੀਅਤ ਹੈ ਤੋ ਇਸਲਾਮ ਹੈ। ਇਹ ਆਜ਼ਾਦਾਰੀ ਸਾਡੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਬਾਕੀ ਨਹੀਂ, ਅਸਾਂ ਆਜ਼ਾਦਾਰੀ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਬਾਕੀ ਹੈ। ਆਜ਼ਾਦਾਰੀ ਸਾਡੀ ਬਕਾ ਹੈ, ਆਜ਼ਾਦਾਰੀ ਸਾਡੀ ਨਜਾਤ ਹੈ। ਲੋਕ ਆਦੇ ਮੀਡੀਆ ਟਾਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਆਜ਼ਾਦਾਰੀ ਦਾ ਖਰਚਾ ਕੈਬੇ ਪਾਸੇ ਕਰੋ ਨਾ, ਆਜ਼ਾਦਾਰੀ ਸਾਡੀ ਬਕਾ। ਅਗਰ ਆਜ਼ਾਦਾਰੀ ਨਾ ਹੋਵੇ ਹਾਂ ਸਾਡਾ ਵਜੂਦ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਇਸ ਵਜੂਦ ਵਿੱਚ ਈਮਾਨ ਨਾ ਹੋਵੇ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਆਜ਼ਾਦਾਰੀ ਜਾਰੀ ਉਹ ਸਾਰੀ ਰਾਸੀ ਅਸਾਂ ਕੋਈ ਨਾਸ ਤੇ ਆਜ਼ਾਦਾਰੀ ਹਾਈ, ਅਸਾਂ ਹਾਂ ਤੇ ਆਜ਼ਾਦਾਰੀ ਹੈ, ਅਸਾਂ ਨਾ ਰਾਸ ਹੁੰਦਾ ਆਜ਼ਾਦਾਰੀ ਰਾਸੀ। ਇਹ ਅਮਾਨਤ ਇਮਾਨ ਅਮਾਨਤ ਤਾਈਂ ਪਹੁੰਚਾਵਣੀ ਹੈ, ਇਵੇਂ ਪਹੁੰਚਾਉਣੀ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਪਾਕ ਹੁਸੈਨ ਸਾਡੇ ਹਵਾਲੇ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਨਾ ਇਸ ਦੀ ਪਾਕੀਜ਼ਗੀ ਵਿੱਚ ਫਰਕ ਆਵੇ, ਨਾ ਇਸ ਦੇ ਤਕੱਦਸ ਵਿੱਚ ਫਰਕ ਆਵੇ, ਨਾ ਇਸ ਦੇ ਮਿਆਰ ਵਿੱਚ ਫਰਕ ਆਵੇ, ਨਾ ਇਸ ਦੀ ਅਦਾਇਗੀ ਵਿੱਚ ਫਰਕ ਆਵੇ, ਇਹ ਆਜ਼ਾਦਾਰੀ ਦੇ ਮਕਸਦ ਵਿੱਚ ਵੀ ਫਰਕ ਨਾ ਆਵੇ। ਮਕਸਦ ਆਜ਼ਾਦਾਰੀ ਹੈ, ਬਕਾਏ ਇਸਲਾਮ, ਬਕਾਏ ਇਸਲਾਮ ਹੈ, ਅਤਾ ਅਤੇ ਇਸਲਾਮ। ਗੱਲ ਯਾਦ ਕਰੋ, ਮੈਂ ਆਪ ਰੁਕ ਗਿਆ। ਆਜ਼ਾਦਾਰੀ ਹੈ, ਬਕਾਏ ਇਸਲਾਮ, ਬਕਾਏ ਇਸਲਾਮ ਕਿਆ ਹੈ? ਅਤਾ ਅਤੇ ਇਸਲਾਮ। ਅਗਰ ਇਸਲਾਮ ਦੀ ਅਤਾਤ ਨਾ ਕਰੇ ਸੇ ਤੋ ਕੈਸਾ ਆਜ਼ਾਦਾਰ ਹੈ? ਇਸਲਾਮ ਦੀ ਅਤਾਤ ਹੈ ਵਾਜਿਬ ਦੀ ਅਦਾਇਗੀ, ਇਸਲਾਮ ਦੀ ਅਤਾਤ ਹੈ ਹਰਾਮ ਤੋਂ ਪਰਹੇਜ਼,
قرآن دے دین تے عمل کرو. حسین فرمیندا پے قرآن دے قوانین تے عمل کرو. حسین کربلا اچ کھڑ کے آدا پے حال میں ناصر یا انصر نہ کھڑ کے آدا پے کوئی ہے جڑا میری مدد کرے. مولا زندگی نال پیار ہے زندگی بچاونی فرمیندے نہیں, میری زندگی تو اس ویلے مک گئی آئی جنے میں اکبر دی لاش تے گیا. دنیا بعد کلافا کہ مولا پھر مدد کیوں مانگ رہے ہو؟ فرمائندے پے جڑا مقصد میں کربلا اچ لے کے آیا اے مقصد ہم تہاڈے حوالے کیتی ہے. کوئی ہے اس مقصد واسطے قربانی دیوان والا؟ حال میں ناصر یا انصر نہ دا جواب کیا ہے؟ لبیک یا حسین, لبیک یا حسین. آخر اندر کول حق ہے جڑا واجبات شریعت دا پابند ہے. لبیک یا حسین ہو آ کے جڑا حرام تو پرہیز کرتا ہے. معیار ہے حسین کا جھوٹ بن رہے دے میں فعل حرام بھی کرا تے لبیک یا حسین بھی آکھا. خیانت ہے میں واجب ادا بھی نہ کرا اور لبیک یا حسین آکھا. کربلا نال نہیں اپنے آپ نال دھوکے میں یا حسین کی صدا بھی بلند کرا اور اسلام کا پابند نہ ہوا. محرم تبدیلی کا مہینہ ہے, انقلاب کا مہینہ ہے. انقلاب چھوٹا جیا بھی ہوتا ہے, انقلاب بہت بڑا بھی ہوتا ہے. کربلا بھی انقلاب ہے. مومن اپنے اندر بھی انقلاب پا کر سکتا ہے. انقلاب کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ تبدیلی, بدل جانا, تبدیل ہو جانا. اپنے اندر دیا کوتاہیاں اچھائیں تبدیل کر, رہے ہیں انقلاب کربلا. اتنے کو سکون بیٹھے ہو بابا دی آواز بھی میرے تک نہیں پہنچتی پی, میرے گھر بند ہو گئے. انکار بیعت کا نتیجہ, غدیر کا نتیجہ. جناب کی خدمت چارج کرنا آج کل مولا باس کا بند ہو رہا ہے. نتیجہ کیا ہے؟ کربلا انقلاب کا نام ہے. اتنی بڑی کربلا تیرے کول ہے, تو اپنے اندر چھوٹا جہا انقلاب نہیں بابا کر سکتا. خواہشات نفس دے یزید نال تو حسین دی محبت جنگ نہیں کر سکتا. نفس پھر دو رہا خواہشات کے نفس والا یزید. خواہشات کے نفس انسان گمراہ کریں گے. بھائی طلب نفسانی, خواہشات نفسانی کی پیروکار یزیدیت ہے, اور قوانین خدا کی پیروکاری یہ حسینیت ہے. اپنے اندر تے نفسانی خواہشات دے یزید نما جن دینا, تو حسین دی مدد لے کے جنگ نہیں کر سکتا. کرنا اے نفس برائی دی طرف راغب کرے دے, حسین اچھائی دی طرف راغب کرے دے. نفس بغاوت دس دے دے, حسین خدا دی اطاعت دس دے دے. نفس انسان نو حیوان بنے دے, حسین انسان بنے دے. نفس انسان نو حلال حرام دی تمیز مٹاون دا سبب بنے دے, حسین حلال حرام دی تمیز نو قائم کرن دا سبب لے دے. اپنے اندر حسین داخل کرنا, سینے دے اندر بھی کربلا ہوئے, حسین دا مرید بن جا. نفس امارا خواہشات نفس ناجائز خواہشات خلاف ہو جا. اس زمانے دے کربلا دا سپاہی تو ہے. اپنے نفس دے یزید نو شکست دے. کلو عرض کربلا کلو یوم عاشورا. اس زمانے دا وحب تو ہے, اس زمانے دا مسلم بن اوسجا تو ہے,
اس زمانے دا جون تو ہے، اس زمانے دا زہیر ابن کین تو ہے، اس زمانے دا حر تو ہے، جیویں حر اپنے نفس نو شکست دیتی آئی جو او نفس یزید دیتا پہا حسین حسینیت دے طاقت نال اور اس نفس نو شکست دے کے نفس آدھائی جرنیلی ہوتا گورنری حسین دی پکار ہی چھوڑ ہر شے فانی ہے آمد جنت دے وچ رہ بندا صلاحیت ہے سارا کچھ چمک ہے دمک ہے عیاشی ہے مال و دولت ہے افسری ہے لیڈرشپ ہے فرمایا ان سارے حسین کوئی نہیں حسین جتھے حسین آ رہے تھے بس سب کچھ حسین دے اندر آ رہے حسین پکانے والا امام ہے دین اسلام پکانے والا امام ہے پھر اگر حسین ہی ہے تو دنیا کی فنا ہونے والی چیزاں نال محبت نہ رکھ ان چیزاں نال محبت رکھ جس نال حسین نو محبت تیرے کول کربلا ہے چپ کر دے تیرا کول کربلا ہے سواب پڑھو کربلا کربلا جنت ہے کوئی شک جنہاں دا یقین ہے کربلا جنت او سواب پڑھو ہن میرا سواب پھر سمجھو جنت ایسی پاک شے ہے جس سے حرام کم نہیں ہوتے جنت حرام ہو سے ہوں بہت فیصلہ آپ کا اگر تو جنت ہے تو حرام تو بچ اگر تو جنت ہے تو حرام تو بچ اگر حرام تو نہیں بچ سکتا اس کا مطلب ہے اجے تن معرفت کربلا نہیں ملی اگر تو حرام تو نہیں بچ سکتا ساڈی جی گل ہے مشکل گل اگر میرے کول کربلا ہے تے تیرے کول جنت جنت وچ حرام نہیں ہوگا اگر تو حرام کم وچ مبتلا ہے اس کا مطلب ہے اجے تن معرفت کربلا نہیں ملی چھتری تلے حسین دی چھتری دا نام ہی جنت ہے حسینیت دا ترجمہ ہی جنت ہے حسین دا انعام جنت ہے اللہ دی طرفوں تے حسین دی طرفوں عزادار دا انعام جنت ہے اللہ حسین نو ساری جنت دیتی حسین عطادار نو ونڈ کے دیسی سونا جے جملہ جنت دی گل کردا پیا جنت دے دروازے چوں صرف ایک دروازہ ایسا ہے جس دروازے دا نام باب الحسین ہے اس دروازے چوں او داخل ہو سن جڑے کربلا والے کربلا والا تو مراد بہتر نہیں تساں بھی کربلا والے جڑے کربلا دی معرفت رکھتے ہیں ایک کربلا جہدے کول اللہ دا انعام ہے تو اس کربلا تو داخل ہو سن کربلا جنت جنت وچ حرام نہیں ہوندا جڑا حرام وچ مبتلا ہے وہ معرفت کربلا تو دور ہے
کربلا کی معرفت نہیں. یہ ساری نعمتاں تیرے تائی پہنچاون واسطے حسین اپنے بالکل مثل کوئی نہیں, مثال کوئی نہیں, حسین اپنی زندگی دا قیمتی ترکہ خرچ کر چھوڑے. اولاد دو موقع تے بڑی پیاری لگتی ہے, یا جس ویلے چھوٹی چھوٹی ہو رہی, دو چار پانچ چھ مہینہ پتر اس ویلے بڑے چنگے لگتے ہیں, یا جس ویلے اولاد کی داڑھی لے پاوے نا اس ویلے پتر بڑے پیارے لگتے ہیں. مرید والے حسین تیرے حوصلے سلام, حسین جھولی الاسکر دیتے, داڑھی لالا علی اکبر دیتے, منفرد محبت آئی حسین دی. صاحب اخبار ماتم لکھ دے ہر رات حسین اکبر کو اٹھ کے بوسے دیتا, ستر پیو کے پتروں کی محبت جمع کی جائے ایک محبت بڑھتی ہے, یعقوب دی یوسف نام, ستر یعقوب دی یوسف ہوئے ایک محبت بڑھتی ہے حسین دی اہلیت. ہر رات اٹھ کے بوس دینا لفظ سمجھائے اتنا ہی مکان ہو بنے علی اکبر کی شہادت پڑھا اکھا خشک رہ رہے ہیں, اس کا مطلب ہے کہ کربلا تو دور رہا. ہر رات اٹھ کے علی اکبر کو بوسے دیتے ہیں. اگلا لفظ دسا, ایک رات بوسے دیتے پیا حسین جھکے ہویا اکبر کے چہرے تے, اکھ کھلیے جناب لیلا گی, کون ہے میں نے اکبر سے چکا ہویا. سو سو سید آدھے اس کو دیا لیلا, لیلا اچا نہ بول میں نے اکبر دے آرام میں خلل آ گئے. اللہ اکبر اس کو دیا لیلا اچا نہ بول میں نے اکبر دے آرام میں خلل آ گئے. اجے بھی ہائے نہیں نکلی تک لگا سمجھ, یہ تھی نہ زندگی کی گل جن گس گئے پیو کے پوتر بند ہو گئے صندوق, صندوق تو نکلتے ہیں نیزے کی چھت سے, نیزے تو لگتے ہیں صندوق, ایویں سفر ہوتا پہ کہ جا مقام آئے جو غریب کربلا کے سر والا صندوق خالی آ حسین بدلوں نے سر والا صندوق خالی آ. اور سوچو کی ہوا اسی ان کمی نے تازیانہ چاہے سجاد کن تے وسائے سید آتے میں کیوں مرے دے ہو, ایک کمی نے آدم تے بابے کا سار نہیں لگتا. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر, امیر بن کے نہیں سونا بن کے نہیں بدلا سی تو فقیر بن کے باؤ. سجاد آدم کیوں مرے دے ہو, آدم سجاد نے بابے کا سار نہیں لگتا. سید آدم اطمینان مارو میرے اکبر پھرا دے سارا دا صندوق کھولو. تھوڑے سالے من سک دل لال جی صندوق کھولا نے نا حسین دے لب اکبر دی داڑی تے ہاں ہولے ہولے آدھا پیا اکبر نہ تن میرے تو جدا کر چھڑ ہے, اکبر میں تیری جدائی برداشت نہیں کر سکتا. شہید قاتل حسین بدعا اکبر دے قاتل جڑے میت تے آئے نا حسین, فرمایا عمر صاحب اللہ تیری نسل مقابلے
اکبر کے پتری کوئی مارن دے لے گا مرحبا اکبر اللہ. فرمایا حق جملہ طبیب دا درست کر رہے اس نے آخری جملہ طبیب دا عرض کر رہا کربلا دا غریب جن اکبر کو ٹرے نہ دیا ایک جملہ اس میں اللہ گواہ رہے ہیں آج وہ پتر تیری راہ قربان کرے دفیاں جن کا چہرہ میرے نانے محمد جیسا جڑا بولے دے تو میرے نانے دے لہجے بولے دے جڑا ٹر دے تو نانے کی طرح ٹر دے بس آخیا نے میرا لا تم جان رہے کہ اکبر میں تیرے کو منگ کے لیا جو میرا اللہ منی ہو جا پتر دے جا میرے نانے کی شبی ہوئے تیرے دین تے اوکھی بنی ہے میں تیرا اکبر دے رہا ہوں. پہلے پہلے شہیداں چو اکبر ہاشمیاں چو قریب آ کے آدھے بابا اجازت لے میں میدان دو رہے نا قریب فرمائیں دے اکبر تو کم سو میں تھوڑی دیر رک وقت نہیں بابا رکتا ضرور ہاں لیکن ہوں بھی تو موت کے پاسے بن رہے تھے لازے بعد بھی موت والے پاسے بن رہے ہیں بابا ہوں ٹورو تو مہربانی سیدہ دے مانج پھوپھیاں ماواں بہن ملا بڑی دلے اوکھے لفظاں تے آ گیا جلے آئے نا اکبر خیمہ دے وچ اکبر بیٹھا گھوڑے تے مزدور رونیے علی دی دیا دیے تکلم یا بنیا اکبر کچھ بول نام محمد کلام سن رہے بسم اللہ کر رہا بسم اللہ ول چھوٹی پھوپھیاں دیے تکلم یا بنیا گھوڑے تلے آ ٹر کے نکلا سڈے گنو نانا محمد کی میں ٹردا اللہ زندگی دراز کری جن پھوپھیاں مل بیٹھے مت گھوڑے چڑھ گھوڑے چڑھنا امید آئے کو رام بفا ہوئے اتنا کو رام آئی جو کوئی بی بی اکبر دے ہاتھ چم دیا آئی کوئی سینا چم دیا آئی کوئی بی بی اکبر دی لاندی مس سن دیا آئی ایک بی بی ہے جڑی اکبر دے گھوڑے نال کھڑی ہے ہولے ہولے آدی پی اکبر ویر رکاب جو پیر باہر کا نگاہ کی تیے چار سالہ دی بھیڑ سکینہ سیدہ دے سکینہ پیر کیوں کر بھینی ہے آدی ہے اکبر میں تیرے پیرہ دے بوسے گرنے انسرے تڑپ کے آدھے کہ بی بی ہاں چمے کہ ہاتھ چمے کہ داڑی چمیے اے دسا میرے پیر کیوں چم دیے آدھی ہے اکبر انہاں دا اپنا مقدر میرا اپنا نصیب انہاں دا قد بلندا انہاں تے داڑی چمیے میرا قد چھوٹا ہے اللہ اکبر اللہ اکبر اکبر گھوڑے تلت ہے سکینہ جھولی بیٹھی اکبر دے چولے دیا دنیا کھولی ہے بوسا گر کیا دیے اتھائی بابا بوس لے لا اجر کو مل اللہ وستے رہے اکبر گھوڑے تے چڑھائے تے ٹرن لگے ایک واری نہیں کہ میرے غازی دی عقل آئیے کہ میرے فضا دی عقل آئیے اکبر چٹرے خیمہ دے باہر نکلے اکبر دے گھوڑے چند قدم چائے کلا اکبر نہیں ٹر رہا اکبر دے گھوڑے دے نال حسین ٹرنا شروع کیتے اکبر دا گھوڑا تیز ہوئے حسین دے قدم ابالے ہوئے نے اکبر کنڈ ولائیے غریب دی پگ چھڑ پئی ہے غازی عقل مار کے آدھے اکبر لال پچھا مڑ کے دیکھیا غار نال دے قرآن چھڑ دائے
چادر گلچ پائیے
Yeah, that.